पेज नंबर 39, पेज नंबर 39 पे देखिए, वदर मुजारे व अमर कायदा यसआलू, मुजारे और अमर में कायदा यसआलू जारी हुआ है। ज़ारा यज़ीरु अज़ दरबास व साला यसआलू अज़ फतहा व सईमा यसमु अज़ समिया व लौमा यलमु अज़ करूमा। यज़इरु, इसको आप क्या पढ़ सकते हैं? यज़इरु, इसके अंदर यसआलू वाला कायदा जारी करो। हमजा की हरकत नकल करके माकबल को दो और हमजा को हज़फ कर दो तो क्या हो जाएगा? यज़ीरु। क्या हो गया? यज़ीरु। इसी तरह यसआलू में यसअल वाला कायदा जारी करो, हमजा की हरकत नकल करके माकबल को दो और हमजा को हज़फ कर दो। यसअलू पढ़ना भी जायज़ और यसअलू पढ़ना भी जायज़ है। इसी तरह सईमा यसामू, हमजा की हरकत नकल करके माकबल को दो और हमजा को गिरा दो। यसअमू पढ़ना भी जायज़ और यसमू पढ़ना भी जायज़ है। इसी तरह लौमा यलूमू में हमजा की हरकत नकल करके माकबल को दे दो और हमजा को गिरा दो। यलूमू, क्या वाव नहीं आएगा? यलूमू, वो वाव के ऊपर मैंने हमजा लिखा था। यलूमू लिखते इस तरह है ना, हमजा आ जाए दरमियान में तो उसको किस तरह लिखते हैं जी? लौमा यलूमू था, हमजा की हरकत नकल करके माकबल को दे दी और हमजा को हज़फ कर दिया। तो अब यलूमू पढ़ना भी जायज़ और यलउमू पढ़ना भी जायज़ है। उसके बाद आ जाए अमर में, कह रहे हैं कि दर अमर बर वक्त इजराए कायदा यसअलू हमजा वसल साकित खाहद शुद। कह रहे हैं कि अमर में यसअलू वाला कायदा जारी करते वक्त हमजा वसल साकित हो जाएगा, हमजा वसल साकित हो जाएगा। क्या हुआ? कोई अजूबा हो गया? दर अमर, अमर में बर वक्त इजराए कायदा यसअलू, यसअलू वाला कायदा जारी करते वक्त हमजा वसल साकित खाहद शुद, हमजा वसल साकित हो जाएगा। आप उनके साथ भेज रहे हैं ना। दर इज एर जिर, अब इज़िर के अंदर आप यसअलू वाला कायदा जारी करें। इज़िर कैसे बना? असल में था ज़ारा यज़ीरु तज़ीरु, क्या था? तज़ीरु। अमर बनाना है, अलामत मुजारे को हज़फ किया, उसके बाद फा कलिमा क्या है? साकिन है, साकिन से इब्तिदा हो नहीं सकती। हमजा को अपना आइन कलमा को देखा मकसूर है तो हमजा वसल शुरू में ले आए और आखिर को साकिन कर दिया, तो क्या है? इज़ इर। इज़ इर के अंदर आप यसअलू वाला कायदा जारी करें, हमजा की हरकत नकल करके माकबल को दी और हमजा को गिरा दिया। इज़िर हुआ, जब ये फा कलिमा क्या हो मुतहर्रिक हो गया तो अब हमजा वसल की भी जरूरत न रही, तो क्या बन गया? जिर। समझ में आ गया ये कायदा? अब इसको आप इस एर भी पढ़ना जायज है और जिर पढ़ना भी जायज है। अमर में इस एर पढ़ना भी जायज और जिर पढ़ना भी जायज है। जिर, जिरा, जिरू, जिरी, जिरा, जिरना। इसी तरह साला यसअलू में यसअलू पढ़ना भी जायज, यसअलू पढ़ना भी जायज। इसी से जब हमने अमर बनाया तसअलू, अलामत मुजारे को हज़फ किया, फा कलिमा साकिन है, इब्तिदा हो नहीं सकती, हमजा आइन कलमा को देखा ये मफ्तू है तो हमजा वसल मकसूर शुरू में ले आए और आखिर को साकिन कर दिया, वक्फ कर दिया, क्या हुआ? इस अल। अब इसको इस साल पढ़ना भी जायज़ है और सल पढ़ना भी जायज़ है। अब सल कैसे बना? यसअलू वाला कायदा जारी करो, हमजा की हरकत नकल करके माकबल को दी और हमजा को हज़फ कर दिया।
جب فا کلمہ متحرک ہو گیا تو حمزہ وصل کی ضرورت نہ رہی، اس کو بھی گرا دیا سل، کیا ہو گیا سل، تو اس سال پڑھنا بھی جائز ہے اور سل پڑھنا بھی جائز ہے۔ سیما یسامو، اس کو یسامو پڑھنا بھی جائز اور یسمو پڑھنا بھی جائز۔ اب اس سے امر آیا اسام بنائیں، سیما یسامو تسامو، کیا آتا ہے تسامو، یہ نظر آ رہا ہے صاف صاف یا یوں لکھوں؟ اچھا، سیما یسامو تسامو کیا آتا ہے؟ جی، علامت مضارع کو حذف کر دیا۔ فا کلمہ کیا ہے؟ ساکن ہے، ساکن سے ابتدا ہو نہیں سکتی۔ عین کلمہ کو دیکھا مفتوح ہے، حمزہ وصل مکسور شروع میں لیا، آخر کو ساکن کر دیا۔ اس عام پڑھنا بھی جائز اور سم پڑھنا بھی جائز۔ سم کیسے بنا؟ یسر والا قاعدہ جاری کرو، حمزہ کی حرکت نقل کر کے ما قبل کو دی، حمزہ کو گرا دیا، جب فا کلمہ متحرک ہو گیا حمزہ وصل کی ضرورت نہ رہی، سم، تو اس عام پڑھنا بھی جائز ہے اور سم پڑھنا بھی جائز ہے۔ لوما یلومو، اسی سے ہمارا آتا علوم، تلومو سے بنائیں، تلومو بنائیے ہمارا، علامت مضارع کو حذف کر دیا۔ اس کے بعد فا کلمہ کیا ہے؟ ساکن ہے، حمزہ کو عین کلمہ کو دیکھا، یہ کیا ہے؟ مضموم ہے، تو حمزہ وصل مضموم لے آخر کو، تو کیا ہوا؟ علوم، علوم پڑھنا بھی جائز اور لوم پڑھنا بھی جائز ہے۔ لوم کیسے بنا؟ یسل والا قاعدہ جاری کرو، حمزہ کی حرکت نقل کر کے ما قبل کو دی، حمزہ کو گرا دیا، جب فا کلمہ متحرک ہو گیا اس کو بھی حذف کر دیا، لم ہو گیا، تو اس کو لم پڑھنا بھی جائز ہے اور العم پڑھنا بھی جائز ہے۔ اب دیکھیے کہہ رہے ہیں کہ درامر امر میں بر وقت اجرائے قاعدہ یسالو والا قاعدہ جاری کرتے وقت حمزہ وصل ساکت خواہد شد، حمزہ وصل ساکت ہو جائے گا در از ار زر، اس ار میں زر، و در اسال سل خواہد گفت کہیں گے، و در اسام سم، اور اسم میں سم، و در علوم لم، اور علوم میں لم کہیں گے، پڑھیں گے۔ گردان ہائے ای نہارا، ان کی گردانوں کو بئی وضع ضبط باید کرد، اس طریقے پر ضبط کر لینی چاہیے، یعنی یاد کر لینی چاہیے۔ مثلا زر، زرا، زرو، زری، زرنا، ایک مرتبہ زرا ذکر کر دیا تسمیہ، اس کے بعد دوسری مرتبہ اس کو ذکر نہیں کیا، آپ پڑھ لیں زر، زرا، زرو، زری، زرا، زرنا۔ اسی طرح سل، سلا، سلو، سلی، سلا، سلنا، تکرار کے ساتھ جو سیکھا آتا ہے اس کو مصنف علیہ رحمہ کی عادت ہے کہ اس کو بیان نہیں کرتے، تو سل، سلا، سلو، سلی، سلا، سلنا، لم، لما، لمو، لمی، لما، لمنا، باقی کیا بچ گیا؟ سم، کر لی؟ میدان کرو، سم، سما، سمو، سمی، سما، سمنا۔ اب اس سے بھی آپ گردان کر سکتے ہیں، اسام، اساما، اسامو، اسامی، اساما، اسامنا، اسال، اسالا، اسالو، اسالی، اسالا، اسالنا، اور اسی طرح از ار، ازیرا، ازیرو، ازیری، ازیرا، از ارنا، ادرب، ادربا، ادربو، ادربی، ادربا، ادربنا۔ در محموز عین از ابواب ثلاثی مزید ہم بری قیاس قواعد جاری باید کرد، محموز عین میں ثلاثی مزید فی کے ابواب، محموز عین ثلاثی مزید فی کے ابواب میں ہم بری قیاس، اسی طریقے پر ثلاثی مزید فی کے ابواب میں بھی اسی طریقے پر در محموز عین کون سے؟ از ابواب ثلاثی مزید فی ہم،
ثلاثی مزید فی کے ابواب میں بھی بری قیاس اسی طریقے پر قواعد جاری باید کرد قواعد کو جاری کر لینا چاہیے. اب محموز عین آئیں گے تو آپ سمجھ جائیں گے. فائدہ در محموز لام باکثر سیغ چون کرا یقرأ قاعدہ بین بیناس. در محموز لام میں باکثر سیغ اکثر سیغوں میں چون جیسے کرا یقرأ جیسے کرا یقرأ قاعدہ بین بیناس. اس میں کون سا قاعدہ ہے؟ بین بین کا قاعدہ ہے. اب دیکھیے یہاں پر قرأ، اب اس کے اندر بین بین قریب کیا ہوگا؟ بین بین بعید کیا ہوگا بھائی صاحب؟ حمزہ کو اپنے مخرج کے درمیان اور اپنی حرکت کے موافق حرف علت کے مخرج کے درمیان پڑھنا، یہ کیا ہوگا؟ بین بین قریب ہوگا. اور حمزہ کو اپنے مخرج اور ما قبل کی حرکت کے موافق حرف علت کے مخرج کے درمیان پڑھنا بین بین بعید ہوگا. ودر واحد ماضی مجہول اور واحد ماضی مجہول چون قرئ قاعدہ معیارن، اور واحد ماضی مجہول میں قاعدہ جو ہے معیارن والا قاعدہ جاری ہوگا. کون سا قاعدہ جاری ہوگا؟ قرئ. ماضی مجہول کیا ہے؟ قرئ. اس کو آپ کیا پڑھ سکتے ہو؟ حمزہ مفتوحہ ما قبل میں ضمہ ہو تو جو آ نن می آ رون. قاعدہ پڑھا؟ حمزہ مفتوحہ ما قبل ضمہ ہو تو اس کو واو سے بدلنا جائز، اور حمزہ مفتوحہ ہو ما قبل کسرہ ہو تو اس کو یا سے بدلنا جائز. پکی بات؟ جوازی قاعدہ ہے. کون سا ہے؟ جوازی قاعدہ ہے. تو قرئ کو آپ کیا پڑھ سکتے ہو؟ قرئ کیا پڑھ سکتے ہو؟ قرئ بھی پڑھ سکتے ہو اور قرئ بھی قرئ دونوں طرح پڑھ سکتے ہو. ودر واحد ماضی مجہول چون قرئ قاعدہ معیارن ودر امر و جمیع سیغ مضارع مجزوم قاعدہ حمزہ منفردہ ساکنہ. اور امر میں و جمیع سیغ مضارع مجزوم اور مضارع مجزوم کے تمام سیغوں میں قاعدہ حمزہ منفردہ ساکنہ، حمزہ منفردہ ساکنہ والا قاعدہ جاری ہوگا. کون سا ہوگا؟ حمزہ منفردہ ساکنہ والا قاعدہ جاری ہوگا. یہ ساری گردانیں جتنی آئی ہیں ساری گردانیں لکھنی ہیں. 8 گردانیں محموز کی آئی ہیں، ساری گردانیں لکھنی ہیں. اور قرأ یقرأ یہ 9ویں گردان ہو جائے گی. قرأ یقرأ یہ کون سی ہو جائے گی؟ 9ویں گردان ہو جائے گی. اچھا جی دیکھیں، لم یقرأ، لم یقرأ یہ 5 سیغے آتے ہیں. لم تقرأ، لم تقرأ وہ 5 سیغے جن کے اندر ضمیر بارز نہیں ہوتی، جن کے اندر ضمیر بارز نہیں ہوتی، وہ 5 سیغے ہیں. واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائب، واحد مذکر حاضر، واحد متکلم، جمع متکلم. یہ 5 سیغے ہیں. اب لکھنے میں بھی ٹائم ویسٹ ہوتا ہے نا، کیا کریں. اب اس کے اندر آپ قاعدہ جاری کریں. حمزہ ساکنہ منفردہ، حمزہ ساکن ہے جی، اکیلا ہے، اور ما قبل کی حرکت کے موافق حرف علت سے بدلنا جائز ہے. تو آپ اس کو اب لم یقرأ بھی پڑھ سکتے ہیں اور اس کو لم یقرأ بھی پڑھ سکتے ہیں. کیا پڑھ سکتے ہیں؟ لم یقرأ. بھائی قرأ یقرأ، قرأ یقرأ حرکت ہم نے گرا دی، تو اب اس کے اندر یہ قاعدہ جوازی ہے. آپ اس کو لم یقرأ اور لم یقرأ، اسی طرح لم تقرأ، لم تقرأ، لم تقرأ، لم تقرأ، لم اقرأ اور لم نقرأ، یہ قاعدہ بھی کیا ہے؟ جوازی ہے. اور امر کیا آتا ہے؟
अमर क्या आया था, एक को, अब इसके अंदर जायज जारी करो, एक और आ, ठीक है, एक करा और एक और आ। अब आगे सीखा पढ़ो, एक करा, एक करा आ, इसके अंदर नहीं होगा। एक कराऊ, इसके अंदर भी नहीं होगा। एक कराई, इसके अंदर भी नहीं होगा। एक करा आ, इसके अंदर भी नहीं होगा। एक राना, इसके अंदर होगा। एक राना, अब इसको आप क्या पढ़ सकते हो, एक रान है, ठीक है। आगे अमर गायब आता है, ली यकरा, क्या आता है, ली यकरा, इसके अंदर आप जारी करें, ठीक है। आगे तस्निया क्या होगा, ली यकरा आ, यहाँ नहीं लगेगा, ली यकराऊ यहाँ नहीं लगेगा, ली तकरा यहाँ लगेगा, ली तकरा इसके अंदर लगेगा। इसके अंदर जवाजी कायदा जारी कर सकते हैं आप, ली तकरा लगाएं, ली तकरा, ठीक है। आगे नहीं लगेगा, ली तकरा आ, ली यकराना यहाँ लगेगा, ली यकराना जमा मोनस के सीगे में लगेगा, ली यकराना। इसको आप क्या पढ़ सकते हो, ली यकराना भी पढ़ सकते हैं आप, क्या पढ़ सकते हैं आप, ली यकराना भी आप पढ़ सकते हैं। समझ में आ गई बात। तो कह रहे हैं कि वदर अमर, अमर में व जमी सीग मुज़ारे मजजूम, और मुज़ारे मजजूम के तमाम सीगों में कायदा हमजा मुनफरिदा साकिना, हमजा मुनफरिदा साकिना वाला कायदा जारी हो सकता है। पस दर इकरा वलम यकरा हमजा अलिफ शवद, कह रहे हैं कि इकरा वलम यकरा में हमजा क्या हो जाएगा, अलिफ हो जाएगा। वदर उर्दू वलम यरदू वाव, अब आपको पता चल जाएगा उर्दू कहाँ से बना, अभी आपको पता चल जाएगा उर्दू कैसे बना। उर्दू, अब देखिए उर्दू माने रद्दी होना, उर्दू माने रद्दी होना। करोमा रदुआ यदुऊ से है, फासिद होना, बेकार होना, रद्दी होना। तो उर्दू, अब इसके अंदर आप जारी करें, भाई हमजा है, साकिन है, माकबल क्या है, जमा है, तो फिर जमा के माफिक क्या, वाव हमजा साकिना मुनफरिदा, तो ये इस हमजा को किससे बदल दो, क्या बन गया, उर्दू बन गया। उर्दू कौन सा सीखा है, अमर है, कौन सा है, अमर है। और वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीखा, आपसे कोई पूछे भाई उर्दू कौन सा सीखा है, वाहिद मुजक्कर हाजिर अमर है। इसी तरह लम यरदु, लम यरदु हमजा साकिना मुनफरिदा वफ़के हरकत माकबलश, माकबले खुद या माकबलश, माकबले खुद अपनी हरकत के मवाफिक हरफ इल्लत से बदल जाता है। तो हर क्या है, लम यरदु। समझ में आ गई बात। तो कह रहे हैं इकरा जवाजी कायदा, जवाजी है। कह रहे हैं कि इकरा वलम यकरा हमजा अलिफ शबद, तो इसमें हमजा जो है अलिफ हो जाता है। वदर उर्दू वलम यर्दू वाव, और उर्दू वलम यर्दू में हमजा वाव हो जाता है। वदर मकसूर उलाइन या, और मकसूर उलाइन में क्या हो जाएगा, या हो जाएगा, मकसूर उलाइन में या हो जाएगा। मकसूर उलाइन ले आओ, क्या इसमें क्या समझ में नहीं है। कह रहे हैं कि अमर में और मुज़ारे मजजूम के तमाम सीगों में, करा यकराऊ, इसके अमर में और मुज़ारे मजजूम के तमाम सीगों में कायदा हमजा मुनफरिदा साकिना, हमजा मुनफरिदा साकिना वाला कायदा जारी होगा।
پس در اقرا ولم یقرا میں حمزہ الف ہو جائے گا. اقرا اس کو کیا پڑھا؟ اقرا، اور اقرا پڑھنا، لم یقرا دونوں طرح پڑھنا جائز. اور اسی طرح کہنا ہے اردو ولم یردو میں واو، حمزہ کیا ہو جائے گا؟ واو ہو جائے گا. اس کو اردو پڑھنا بھی جائز اور اردو پڑھنا بھی جائز. ودر مقصور العین یا، اور مقصور العین میں یا. ضربا سے ہنا یعنی او، ہنا یعنی او، یعنی او. اب تہنی او امر بناؤ. تہنی، بھائی صاحب جاگ رہے ہو؟ اسے امر بنانا ہے، بنانا ہو تہنی او سے. علامت مضارع کو حذف کیا. فا کلمہ ساکن ہے، عین کلمہ مکسور ہے، حمزہ وصل مکسور لے آئے جی، آخر کو ساکن کر دیا. اب حمزہ منفردہ ساکنہ، اس سے پہلے کسر آ گیا، اس کو بدلو. سمجھ میں آگئی بات؟ اچھا جی. وَدَرْ ابواب ثلاثی مزید فی از محموز عین و محموز لام بقواعد مذکورہ بالا تعلیلات سیغ میں باید آورد اشکال ندارد. کہہ رہے ہیں کہ ثلاثی مزید فی کے ابواب میں از محموز عین اور محموز لام، محموز عین اور محموز لام سے ثلاثی مزید فی کے دوسرے جو ابواب ہیں بقواعد مذکورہ بالا، اوپر ذکر کیے گئے قواعد کے مطابق تعلیلات سیغ، سیغوں کی تعلیلات کو میں باید آورد نکال لینا چاہیے. میں باید آوردن مانے لانا، میں باید چاہیے کہ ان کی تعلیلات کو کر لینا چاہیے. اشکال ندارت کوئی مشکل نہیں رکھتا، کوئی مشکل نہیں ہے. ان کی سیغوں کی تعلیلات کو نکالو اور خود بخود جو ہے تعلیلات کرتے جاؤ. ابھی کوئی بھی باب لے آؤ، جیسے انہوں نے مثال کے طور پر کہا صدیع یصدع دیا ہے. کیا دیا ہے؟ صدیع. اب اس کے اندر آپ جو ہے جاری کر سکتے ہو، ماضی کے اندر بینا بینا قریب بینا بینا بعید بھی جاری کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کیا ہے؟ یصدع، کیا آتا ہے؟ یصدع. اب اس کے اندر آپ یسلو والا قاعدہ جاری کریں، ہوگا؟ نہیں ہوگا. یصدع والا قاعدہ جاری ہوگا؟ نہیں ہوگا. اچھا جی، اس کا امر بنائیں جی. تصدع، علامت مضارع کو حذف کر دیا. اس کے بعد کیا ہے؟ فا کلمہ ساکن ہے، حمزہ وصل مکسور ہے، آخر کو ساکن کر دیا. کیا ہوا؟ اسدع. اب اس کے اندر حمزہ ساکنہ منفردہ والا قاعدہ جاری کرو، اسدع ہو جائے گا. اسی طرح لم یصدع کیا ہو جائے گا؟ لم یصدع ہو جائے گا. تو اس طرح آپ خود دوسرے سیغوں کے اندر آپ قواعد جاری کریں، سیغوں کو نکالیں اور ان کی تعلیلات کریں، کوئی مشکل نہیں ہے. اشکال ندارت کوئی مشکل نہیں رکھتا، کوئی مشکل نہیں رکھتا. آپ تو ماشاءاللہ صرفی ہیں. تو کہہ رہے ہیں بقواعد مذکورہ بالا، اوپر بالا مانے اوپر، اوپر ذکر کیے گئے قواعد کے مطابق تعلیلات سیغ، سیغوں کی تعلیلات کو باید آورد نکالنا چاہیے، میں باید آورد نکالنا چاہیے. اشکال ندارت کوئی مشکل نہیں رکھتا.